بسم اللہ الرحمن الرحیم، شروع اللہ کے نام سے جو بہت مہربان رحم والا ہے۔ آپ حضور صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے فرمایا، جب رمضان کا مہینہ شروع ہوتا ہے تو جنت کے دروازے کھول دیے جاتے ہیں اور جہنم کے دروازے بند کر دیے جاتے ہیں اور شیطان جکڑ دیے جاتے ہیں۔ امام بخاری۔ ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے فرمایا، جب کوئی بندہ رمضان میں روزے رکھتا ہے اور اللہ پر یقین رکھتا ہے اور امید رکھتا ہے کہ اللہ اسے اس کا اجر دے گا، تو اس کے سارے پچھلے گناہ معاف کر دیے جاتے ہیں۔ امام بخاری۔